ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ہوگا وہی ٹھکانا سرکار کی گلی میں، ہوگا وہی ٹھکانا سرکار کی گلی میں، گو پاس کچھ نہیں ہے مجھے زمانہ سرکار کی گلی میں، ایک دن ہمیں زمانہ سرکار کی کرم نوازی، جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں، جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں، مدینے ہمیں لے گیا تھا مقدر، مدینے سرو را رہا تھا، مدینے ہمیں لے گیا تھا مقدر، مدینے میں کیسا سرو را رہا تھا، نہ ہم کاش آتے یہاں رہا تھا وہاں پر،
مدینے میں کیسا سرو رہا تھا، مدینے میں کیسا سرو رہا تھا، کبھی رو پرو سبز گنبد کا منظر، کبھی تکتے کے دیوار اور در، کبھی سامنے ہوتے محراب و منبر، مدینے میں کیسا سرو رہا تھا، مدینے ہمیں لے گیا تھا مقدر، مدینے میں کیسا سرو رہا تھا، خوشا دھوپ تھی ٹھنڈی ٹھنڈی وہاں پر، تھی کیا چھاؤں مہکی ہم کی وہاں پر، وہاں ذرا ذرا صد رشک گوہر، مدینے میں کیسا سرو رہا تھا، یقین مدینہ صد رشک جنت، مدینے میں عطار کیوں چھوڑ کر آئے وہ در، مدینے میں کیسا سرو رہا تھا، مدینے ہمیں لے گیا تھا مقدر، مدینے میں کیسا بغداد کے مسافر میرا سلام کہنا، بغداد کے مسافر میرا سلام کہنا، بغداد کے مسافر میرا سلام کہنا، رو رو کے مرشدی سے میرا پیام کہنا، رو رو کے مرشدی سے میرا پیام کہنا، یا پیر غوث اعظم قسمت کھلے گی کس دم، یا پیر غوث اعظم قسمت کھلے گی کس دم، آئے گا کب یہ در پر تیرا غلام کہنا، آئے گا کب یہ در پر تیرا غلام کہنا، بغداد کے مسافر میرا سلام کہنا، رو رو کے مرشدی سے میرا پیام کہنا، عطار کو بلا کر مرشد گلے لگا کر، عطار کو بلا کر مرشد گلے لگا کر، پھر خوب مسکرا کر کرنا کلام کہنا، پھر خوب مسکرا کر میرا سلام کہنا، پھر خوب مسکرا کر کرنا کلام
بغداد کے مسافر میرا سلام کہنا.